الله السميع العليم من الشيطان العين القديم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يفره المرء ولا يكفيه الإعطاء والجود إذ كل موت منتهك سواه وكل مانع مذموم ما خلاه هو المنان بفوائد النعم وعوائد المزيد والقسم ما اختلف عليه دهر فيختلف منه الحال ولا كان في مكان فيجوز عليه الانتقال جلت عظمته والصلاة والسلام على سيد أصل ما في الوجود سر الله في كل موجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود أبي القاسم بيت الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين بفضل توفيقات إلهي آپ اس مبارک سورہ کی تفسیر کے سلسلے میں 13ویں تقریر سماعت فرما رہے ہیں اور سلسلہ کلام وہ سورہ قصص کی آیت ہے کہ جہاں گفتگو کل سے مربوط ہوئی جاتی ہے کہ وہ نوریدو اور ہم نے یہ ارادہ کیا ہے ہم یہ ارادہ رکھتے ہیں ان نمن علی الذین استضعفوا فی الارض کہ ہم احسان کریں ان لوگوں پر جن کو کمزور بنا دیا گیا وَنَجْعَلْهُمْ أَئِمَّةً وَنَجْعَلْهُمُ الْوَارِثِينَ کہ ان کو امام بنائے اور ان کو وارث بنائے وَنُرِيَ فِرْعَوْنَ وَهَامَانَ وَجْنُودَهُمَا مِنْهُمْ مَا كَانُوا يَحْذَرُونَ اور فرعون اور حامان اور ان کے لشکر والوں کو ہم دکھلائیں
کہ آخر تم جس بات سے ڈرتے تھے وہی بات سامنے آئی. یہ امامت کی منزل پر فرعون و حامان اور ان کے لشکر والوں کا تذکرہ کتنا ربط رکھتا ہے آپ کی فکر سے کہ جہاں آپ کے سوچ رہے تھے کہ امامت اور وراثت دنیا کی ایک ایسی الہی طاقت ہے کہ جس کو بظاہر نہ سلطانی سے کام ہے نہ ملوکیت ارضی سے کام ہے مگر پھر بھی ایک اتنی اہم قوت ہے جو مرکزیت رکھتی ہے عالم وجود کے لیے اور جس طرف ہر شے اپنے جذب کے ساتھ خود کھینچی جا رہی ہے اور ہر باطل کی قوت کو اس وراثت و امامت کا ڈر لگا ہوا ہے, ہٹکا لگا ہوا ہے کہ جہاں یہ بے پردہ ہو جائے وہاں یقیناً ہم پر مصیبت آ جائے گی, جہاں یہ ظاہر ہو جائے گی وہاں یقیناً ملوکیت اور ظاہری نظام دنیا کی حکومت کا متاثر ہوگا. ارشاد ہوا کہ ہم نے ارادہ کیا ہے کہ جن کو دنیا کمزور بنا دے ان کو ہم وارث بنا دیں, ان کو ہم امام بنا, اور فرعون اور حامان یہ دو ہی نام ملے ہیں, فرعون اور حامان اور ان کے لشکر والوں کو وجنودہما ان کے لشکر والوں کو قرآن قیامت تک کے لیے باقی ہے, امامت قیامت تک کے لیے باقی ہے. یہ فرعون و حامان اور اس کا لشکر کہاں ہے؟ ذرا سا غور و فکر رہے کہ نکتب ما قدم و آثار, ہم تقدیم کو لکھتے ہیں, تاثیر کو لکھتے ہیں, کس نے کیا بھیجا, کس نے کیا چھوڑا, جہاں جہاں اثر جائے گا وہ اثر اپنے کیریئرز پیدا کرے گا, آگے بڑھانے والی طاقتیں راستے میں ملتی جائیں گی. ایک مقام پر تو بیٹھا ہوا ہے صراط مستقیم, مگر جگہ جگہ اس کے وہ اولیاء بھی بیٹھے ہوئے ہیں کہ ان الشیاطین لیوحون الی اولیائہم, شیاطین اپنے اولیاء کی طرح وحی کرتے ہیں. اولیاء کی نسبت قرآن نے فقط خدا سے نہیں دی ہے, اولیاء کی نسبت شیاطین سے بھی دی ہے, یہ بتلانے کے لیے کہ اگر اللہ کے اولیاء ہیں تو شیاطین کے بھی اولیاء ہیں. ان الشیاطین لیوحون الی اولیائہم, شیاطین اپنے دوستوں کی طرف وحی کرتے ہیں. تو اس طرح سے یہ وحی شیطانی کیریئر بنتی ہے, قوت سے آوازوں کو لے جاتی ہے دور تک. اب وہ فرعون کا نظم و نسق ہو یا حامان کی باطل کی طاقت ہو, وہ بھی قیامت تک اسی طرح سے جاری و ساری رہے گی اور اسی طرح سے ان کے لشکر والے پیدا ہوتے رہیں گے اور اسی طرح سے وہ ڈرتے رہیں گے اس وراثت و امامت سے جو وعدہ الہی ہے. اگر یہ منزل ذہن میں ہے کہ وَنُرِيدُ أَن نَمُنَّ عَلَى الَّذِينَ اسْتُضْعِفُوا فِي الْأَرْضِ وَنَجْعَلَهُمْ أَئِمَّةً وَنَجْعَلَهُمُ الْوَارِثِينَ وَنُرِيَ فِرْعَوْنَ وَهَامَانَ وَجُنُودَهُمَا مِنْهُمْ مَا كَانُوا يَحْذَرُونَ, جس سے وہ ڈر رہے تھے. تو یہاں گفتگو یہ چھڑی ہوئی تھی کل کہ یہاں امامت کے معنی کیا ہے, یہاں امام سے مطلب کیا ہے, کتاب مبین ہے, اعمال نامہ ہے, یعنی وہ جو کل شیئن احصیناہ فی امام مبین سے قرآن یا عمل نامہ مراد لیا مفسرین نے. اب لفظ امام کو مختلف مقامات پر قرآن میں آپ دیکھتے جائیں, حضرت یعقوب, حضرت اسحاق اور ان کی اولاد کے لیے یہ لفظ امامت استعمال کیا,
وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا, ہم نے ان کو امام بنایا تاکہ وہ ہمارے امر سے ہدایت کرتے رہیں. ابراہیم کے لیے لفظ امام آیا, انی جاعلک للناس اماما, کہ ہم نے تجھ کو انسانیت کے لیے امام بنایا. ایک اور منزل ہے جو آپ کو معلوم ہے, وہاں بھی وہی معنی کر کے آگے بڑھ رہے ہیں, یوم ندعو کل اناس بامامہم, جس دن ہم انسانیت کو ان کے اپنے امام کے ساتھ بلائیں گے. یہاں معنی کیے کہ یہاں اعمال نامہ ہے. بہرحال عمل نامہ صحیح, کتاب صحیح, وہ انسانیت عظمیٰ صحیح, ایک بات جو قابل غور ہو جاتی ہے وہ یہ کہ ابھی ہم نقتم ما قدموا آثارهم پر بحث کو ختم نہ کر سکے, کچھ بحث باقی ہے, لیکن چونکہ سلسلہ کلام یہاں تک پہنچا دیا گیا اس لیے ایک بات آپ غور, کل شيء, یہ کل کا مفاد کیا ہے, ہر شے, ہر شے, وہ جماعت سے ہو, نبات سے ہو, حیوان سے ہو, وہ انسان ہو, وہ ملکوتی ہو, جبروتی ہو, وہ ناسوتی ہو, وہ انسی ہو, جنی ہو, وہ عالم طبیعی سے ہو یا عالم حیوانی سے ہو, وہ کسی منزل پر ہو, عنصر ہو, مرکب ہو, حیولہ ہو, تنزلات میں ہو, ترفعات میں ہو, کل شیء, کل کا مفاد یہی ہے نا, کل شیء, اور ہر شے, اور ہر شے ہم نے احصاء کیا, احصینا ہو, احصاء کر کے امام مبین میں رکھا. تو امام مبین وہ کل سے پہلے ہے, یہ عجیب گفتگو, شے سے پہلے امام مبین ہے کہ نہیں, شے سے پہلے ہے کہ نہیں, وہ کل شے, جہاں شعیت کا اطلاق ہو امام مبین ہے. شے کو بنایا امام مبین نے رکھا, احسا کیا, شے کو بنایا امام مبین نے احسا کیا, یعنی امام مبین وہ ہے جو ہر شے سے اول ہے, ہر شے کے آخر ہے, ہر شے کے ساتھ دیکھیے کل کا مفاد کیا ہے. اب اس کے بعد وہ عمل نامہ ہے یا کتاب مبین ہے, اس پر گفتگو تو بعد میں ہوگی. وہ کل شے, ہر شے ہم نے احصاء کیا امام مبین میں رکھ دیا, امام مبین میں رکھ دیا تو شے سے پہلے امام مبین ہے, شے کے ساتھ امام مبین, شے کے بعد امام مبین. اور اس مقام پر مفسرین, اب گفتگو بدل گئی, مفسرین اب جو چاہے تفسیر کر, ہم جب فریضہ تفسیر ادا کرتے ہیں تو ہمارے سامنے قول معصوم ہے, نفس معصوم ہے, ارشاد معصوم ہے. اس آیت کی تفسیر میں امام باقر اور امام صادق صلوات اللہ علیہ, معصومین کا ایک عظیم جملہ ہے, صاحب مجمع البیان نے اس کو لکھا ہے اپنے ہماری تفسیر میں تبرسی میں, اور اس کو تقریباً سارے مفسرین نے بعد میں نقل کیا, اس لیے کہ ہماری قدیم تفسیر ہے, مجمع البیان اہم تفسیر ہے. صاحب مجمع البیان نے اس کو لکھا دو ائمہ سے روایت کر کے اس سورے کی تفسیر میں, جب اس آیت پر پہنچے امام تو آپ نے ارشاد فرمایا امام باقر امام صادق نے, یعنی صادقین نے یہ فرمایا. ایک عجیب جملہ ہے, یہ نہیں کہا اس سے ہم مراد ہیں, یہ نہیں کہا, کہا اس سے ہمارے جد علی بن ابی طالب مراد ہیں. مجمول بیان موجود ہے, نور الثقلین تفسیر تازہ شائع ہوئی ہے, تمام ائمہ کے ارشادات پر جو
حاوی ہے اور محیط ہے، سباؤں نے یہ لکھا کہ آپ نے اپنے جس کا تذکرہ، اور ائمہ کو اپنے جس کا تذکرہ اس لیے کرنا ہوا کہ امام اپنے خطبے کے دوران میں شاہ سماتے مولا واللہ انا امام مبین، خدا کی قسم میں امام مبین ہوں. تو اب اس منزل پر پہنچ کر علم علوی کا کیا کہنا، وکل شیء احصیناہ فی امام مبین. یہ منزل ہے کہ جہاں کچھ تھوڑا سا رکنے کی ضرورت ہے، تھوڑا سا سمجھنے کی ضرورت ہے، سارا عالم علم ہی علم ہے، ساری کائنات علم ہی علم ہے، ہر ذرہ ایک مظہر علم ہے، ایک مقام ظہور علم ہے. نہیں، فلسفے کی اصطلاح میں ہر ذرہ ایک مرتبہ علم، ایک مرتبہ علم. اور اسی طرح سے مراتب علم میں کائنات تقسیم ہے، اور یہ مراتب علم قرآن میں زیر بحث آئے، سورہ یوسف فوق کل ذی علم علیم. ہم نے ایسے مراتب قائم کیے کہ ہر عالم پر ایک اور عالم، ہر صاحب علم پر ایک اور صاحب علم فوقیت رکھتا ہے، تاکہ ہر ایک کا درجہ بڑھتا جائے. دیکھیں یہ قرآن ہے، فوق کل ذی علم علیم، ہر علم رکھنے والے پر ایک اور علم رکھنے والا فوقیت رکھتا ہے. جہاں مراتب طے پا جائیں وہاں ایک درجہ کمال بھی ہوگا. بحث میں جہاں مراتب طے پا جائیں وہاں ایک درجہ کمال بھی ہوگا، اور وہ درجہ کمال ہوگا کہ جس درجہ کمال کو ذات واجب اپنی طرف نسبت، اپنی طرف نسبت. اور اس وقت یہ ارشاد فرمائے کہ ہم نے تجھ کو علم دیا، اور صلاحیت عبد کامل آواز دے ربی زدنی علما، پروردگار میرے علم کو اور زیادہ کر. اور ادھر سے آواز آئے وعلمک ما لم تکن تعلم، اور تجھے وہ علم دیا جو علم تجھے حاصل نہ تھا. یہاں سے طلب وہاں سے رصد، یہاں سے دعا وہاں سے عطا، حوصلہ ختمی مرتبت کا، ظرف خاتم النبیین کا، اتنا ظرف. یہی وہ منزل ہے اسی آیت کی تفسیر میں، انا نحنو نحی الموتا، ابراہیم جیسے نبی اولو العزم آواز دے رہے ہیں ربی ارنی کیف تحیی الموتا. پروردگار میں بھی تو دیکھوں مردوں کو کیسے جلاتا ہے. آپ نے دیکھا دعا ابراہیم مردے کیسے جلاتا ہے، دعا موسیٰ ربی ارنی انظر الیک، میری طرف نظر کر مجھے دیکھ تاکہ میں دیکھوں، دکھلائی دے. دعائے خاتم ربی زدنی علما، یعنی مردوں کو جلایا جاتا ہوا دیکھنا چاہتے ہیں، نہ تجلی طور کے طالب ہیں نہ زیادتی علم چاہتے. اور وہاں سے آواز آئی کہ ہم نے تجھ کو علم دیا، اور وہ علم دیا جو کسی کو نہیں دیا، کسی کو نہیں دیا، یقیناً آدم سے سوا دیا. وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا، دیکھیں پھر وہی کل ہے، سارے اسماء کا علم آدم کو دیا، نوح کو علم دیا، نبی اولوالعزم بنایا، ابراہیم کو علم دیا، نبی اولوالعزم بنایا، خضر کو علم دیا، اور کہا عَلَّمْنَاهُ مِنْ لَدُنَّا عِلْمًا، ہم نے اپنے پاس سے اس کو علم دیا. خضر جو موسیٰ کی تربیت کرے. تو اسی طرح سے علم میں مراتب،
اور ایک مرتبہ کمال وہ ہے دنا فتد اللہ کی منزل پر اور ادنا کے مکان میں ایک ایسا مرتبہ کمال دی ہے کہ اس کو جو علم دیا اول و آخرین اس علم میں داخل, وہ علم دیا جو اولین و آخرین کو اس میں سمو دیا, سب خود اس میں سمو دیا اور یہ کہہ کے سمو دیا کہ تجھ کو سب سے اول بنایا, تجھ کو سب سے اول بنایا اور پھر یہ کہا کہ کما بدانا اول خلق نعیدہ, پہلی مخلوق کو جیسے بنایا ویسے ہی اس کو عود بھی کریں گے. کما بدانا اول خلق, پہلی مخلوق کو جیسے ہم نے شروع کیا اس کی ابتدا کی ویسے ہی وہ عود کی منزل پر آئے گا, اسی کو لوٹائیں گے. نور اول اور نور اول سے پھر ایک دائرہ قوس نزول بن کر کچھ حصہ اس کا, قوس عروج بن کر کچھ حصہ اس کا, یہاں تک جب یہ مکمل ہو جائے تو وہ جو نور اول ہے وہی خاتم کی منزل پر ادھر آئے اور ایک دائرہ بن جائے, ایک دائرہ بن جائے. ذرا پھر غور سے سنے, میں نے کئی مرتبہ گفتگو کی ہے مگر میں چاہتا ہوں کہ سمجھ میں آ جائے. جب نور اول بنایا, جب نور اول بنایا تو اسی نور اول کی تجلی و انعکاس سے عقول بنے, عقول کی تجلی و انعکاس سے نفوذ بنے, نفوذ کی تجلی و انعکاس سے تنزلات میں ہیولہ اور عناصر تیار ہوئے اور اس کے بعد اجسام, مرکبات, جمادات, نباتات. اب یہ قوس عروج ہو اسی ایک کے واسطے سے دیکھیے دائرہ بنا, پہلے بنایا اسی کو عقول, نفوس, عناصر, پھر اس کو عروج دیا, مرکبات, نباتات, حیوانات, انسان, مسلم, مومن, متقی, ولی, نبی, رسول, اولو العزم, خاتم. کما بدانا اول خلق نعیدہ, جیسے پہلی مخلوق کا ہم نے آغاز کیا اسی طرح اس کو لوٹائیں گے عقل اول سے عقل اول تک, نور اول سے خاتم تک. تو اب جو دائرہ بنا تو اس دائرے سے خارج کیا ہے, وکل شیء احصیناہ فی ایمان. اس دائرے سے خارج کیا ہے, وکل شیء احصیناہ فی ایمان مبین, ہر شے کا احصا کر کے ہم نے ایمان مبین میں رکھا, ہم نے ایمان مبین میں رکھا. اب صرف اتنی سی بات ہے کہ اگر کوئی امین المومنین کے لفظوں پر غور کرے کہ آپ نے یہ کہہ دیا کہ اللہ کی قسم میں امام مبین, تو وہ اللہ کی قسم کھانے والا جان رہا ہے کہ وہ نور محمد سے الگ نہیں ہے. اب اس کے بعد نہج البلاغہ کا خطبہ, قزوینی نے بڑی شرح کی ہے اس کی اور عجیب شارح ہے قزوینی, ایک جملے کی شرح کرتا ہے, وہ جملہ ہے امیر شام کو مولا کائنات نے خط لکھا اور اس خط میں اپنے ذات پر افتخار کیا کہ میں کون,
اس افتخار کے عالم میں کہتے انا ثنائو ربنا، ہم اللہ کی صنعت ہیں، انا ثنائو ربنا، اللہ کی صنعت ہم ہیں، اللہ نے ہم کو حصول مقصد کے لیے بنایا، انا ثنائو ربنا والناس ثنائو لنا، اور انسانوں کو ہمارے لیے بنایا، بولو انا ثنائو ربنا، ہم اپنے رب کی صنعت ہیں، ہم کو اپنے لیے بنایا، انسانوں کو ہمارے لیے بنایا، اس لیے کچھ نہ تھا اور ہم تھے، کچھ نہ رہے گا اور ہم رہیں گے، تاکہ اس کی بندگی برابر ادا ہوتی رہے. انا ثنائو ربنا، انا ثنائو ربنا، ہم اپنے رب کی صنعتیں، یہ امین المومنین ہی کو حق پہنچتا ہے، دیکھیے کسی اور کو نہیں، کائنات اولین و آخرین میں کوئی نہیں کہہ سکتا ہے، یعنی بڑے سے بڑا صوفی بھی عالم جز میں اور اس مدہوشی کے عالم میں ایسا کہہ دے ناممکن ہے، وہ یہ کہہ دے گا میں خود رب ہوں، وہ یہ کہہ دے گا میں خود وہی ہوں، نظریہ وحدت وجود پر وہ آئے گا کہ میں خود وہ ہوں، مگر اس ادب کے ساتھ اپنے احترام کو بتلانا، اس ادب کے ساتھ اپنی عظمت کو گنوانا، انا ثنائو ربنا والناس ثنائو لنا، ہم اپنے معبود کی صنعتیں ہیں، معبود نے ہم کو اپنے لیے بنایا، اپنی بندگی کے لیے بنایا، اپنے مقصد کے حصول کے لیے بنایا، اپنے غرض و غائے پہ خلقت کی تکمیل کے لیے بنایا، ہم کو بنایا، والناس ثنائو لنا، اور انسانیت کو ہمارے لیے بنایا، اب جہاں کسی صورت میں حق نظر آئے تو وہ ہمارے تعارف کے لیے ہے، اور جہاں کسی صورت میں باطل نظر آئے وہ اسی لیے ہے تاکہ ہم پہچانے جائیں. بڑی عجیب گفتگو چھڑ گئی، پھر واپس جا رہے ہیں، انا نحنو نحیی الموتا ونکتب ما قدموا وآثارهم، ایک انسان نیکی کرتا ہے پھر کرتا ہے پھر نیکی کرتا ہے پھر نیکی کرتا ہے، یہاں تک کہ وہ نیکی عادت بن جاتی، عادت بن کر اصطلاح میں حکمت کی وہ ملکہ یعنی اب اس کو قدرت ہے کہ جس وقت چاہے نیکی کرے بغیر جبر کے، بغیر کراہت کے، بغیر تاخیر کے، بے اختیار نیکی. اب جب ملکہ تیار ہوا اور نیکی پر نیکی کی عادت ہو گئی تو سراپا نیک ہوا، سراپا نیک ہوا، اب نیکی کی راہ میں علم بنا، دوسروں کے لیے نیکی کا مشعل بنا، پہلے تو خود نیک بنتا چلا پھر مشعل بنا، اور بتلایا کہ دیکھو راستہ یہ. اسی طرح کسی نے برائی کی، پھر برائی کی، پھر گناہ کی، ملکہ بن گیا، اب وہ عادتاً گناہ کرتا ہے، عادتاً گناہ کرتا، تو کچھ دنوں تک تو اس کے نفس لوامہ نے ملامت کی، کچھ دنوں تک اس کے نفس لوامہ نے الہام کو قبول کیا، فالہمہا فجورہا وتقواہا، الہام کیا اس کے فجور و تقوا کو، اس کے الہام کو قبول کیا، ملامت کی، اسے نہیں مانا، نفس امارہ غالب ہوا،
اب عادت بڑھتی چلی گناہ یہاں تک کہ سر تا پا مزاحمت بنا. بہت بہت سنو, وہ سر تا پا نیکی بنا یا سر تا پا مزاحمت بنا, اور جیسے جیسے یہ سرا سر مزاحمت بنا تو اس سرا سر مزاحمت کا وجود لازمی قرار دیا گیا تاکہ سراسر خیر کو پہچنوائے. دیکھیے بحث ذرا سی بلند ہے, علماء سمجھ رہے ہیں, ان کے لیے تو بار بار اعادے کی ضرورت نہیں ہے, مگر نوجوان طبقہ جو اس توجہ ہے تام کے ساتھ مجھے سن رہا ہے وہ سمجھ جائے. فرعون نے ملکہ پیدا کیا بری عادتوں کا, وہ بڑھتے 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 فرعون بذات خود مزاحمت بن گیا. مزاحمت بن گیا تو ذات واجب نے اپنے قدر کو اور اپنی قضا کو مساعدت کے لیے آمادہ کیا کہ جو منہ موڑ کے جا رہا ہے اس کو اور جانے دو, اور اپنی قدرت سے کہا واپس نہ لاؤ. نے کہا کہ فرعون ایمان لائے جب اسے اور قضا و قدر کی مساعدت نے کہا کہ اور جائے تاکہ اس سے اور کچھ فائدہ اٹھایا جائے. مزاحمت بنا رہا ہے تو اس کو بیکار نہیں بنا رہا ہے. جیسے مزاحمت تیار ہوئی اور جیسے مزاحمت کمال کی آئی اب موسیٰ اور پہچانے گئے. مزاحمت نے اور پہچانوایا کہ موسیٰ کو پہچانو. نمرود سراپا مزاحمت بن گیا, ابراہیم پہچانے گئے. اسی طرح جس دور میں جو سراپا مزاحمت بنے وہ اپنے مقابل میں ایمان کو پہچانوائے گا, اپنے سر اٹھاتے ہی نکل گئے. یہ انعام سر اٹھاتے ہی امام کچلتے امام نے طاقت ہے, مگر نہیں, پلنے دو مزاحمت, مزاحمت کو پلنے دو تاکہ ہم کو دنیا پہچان سکے. نہ سارائے نجران نہ آئے تو مباہلہ کیسے ہو. بات یہ ہے ان باتوں کو دوست تو سمجھ لیتا, دوست تو سمجھ لیتا کہ مزاحمت کب سے ہے. ان باتوں کو دوست سمجھ لیتا ہے کہ مزاحمت کی ابتدا کب سے ہے اور ہم کیا کیا لکھ رہے ہیں. فقط نیکیاں نہیں لکھ رہے, نکتب ما قدموا وآثارهم, فقط نیکیاں نہیں لکھ رہے ہیں, یہ لکھ رہے ہیں کہ ہدایت کیا ہے, یہ مزاحمت کیا ہے. ہر دور تو کب سے ہدایت ہے کب سے مزاحمت ہے اس مسئلے پہ تو بہت کافی غور کرنے کی ضرورت ہوگی, بہت کافی غور کرنے کی ضرورت ہوگی. میں عادت ان تقریروں کو نہیں دہراتا ہوں, مگر آج تو مجھے بہت ہی مصروفیت کے باوجود ایسی جگہ جانا پڑا جہاں میں مجبور تھا کہ کچھ دیر تقریر کروں عیسیٰ علیہ السلام کے سلسلے میں, اور ظاہر ہے کہ کچھ ایسے احباب وہاں جمع تھے کہ جن کا تعلق ایک نئی نبوت سے تھا. ایسے احباب جمع تھے اور میں ان کو دیکھ رہا تھا. میں نے وہاں ایک عجیب گفتگو کی, دہراتا ہوں اس لیے کہ جو بحث بچ گئی وہاں
اس کو وہاں شریک ہونے والے سنے اور محفوظ رکھتے ہیں. بحث یہ تھی کہ احمدی کمنٹیٹر نے یعنی احمدی جماعت کے مفسر قرآن نے مولانا محمد علی سورہ احزاب کی ایک آیت کی تفسیر شروع کی. اور ظاہر ہے کہ آج کل تفاسیر پہ نظر ہے تو ہر ایک پر غور کرنا پڑتا ہے کہ کس کی نیت کیا ہے. چنانچہ وہ آیت یہ تھی کہ رسول اپنی بیویوں سے کہہ دو کہ رسول کی زندگی کے بعد کسی کی مجال نہیں ہوگی کہ وہ پھر کسی سے نکاح کرے. سورہ احزاب یعنی رسول کی بیویاں امت پر حرام ہے ہمیشہ سے. یا اب اس کی تفصیل. بظاہر تو ایسا معلوم ہوتا ہے کہ اس میں گنجائش یا تفسیر بہت کم ہے, مگر دیکھیے مزاحمت کہاں سے راستہ نکالتی ہے. مزاحمت نے یہ راستہ نکالا کہ رسول بہتر جانتے تھے کہ یہ بیویاں میرے بعد اگر کسی اور سے شادی کر لیں اور ان کی اولاد ہو جائے. اب اس کے بعد کا جملہ دیکھیے, یعنی کتنا عجیب و غریب جملہ ہے, ان کی اولاد ہو جائے اور جبکہ صرف ایک بیٹی کی اولاد کی بے جا حمایت کرنے والوں نے اسلام کو دو فرقوں میں بانٹ دیا ہو تو اتنی اولاد اگر پیدا ہو جائے تو اسلام کا کیا حشر ہوگا. دیکھیے یعنی رسول کی نیت کو پہچان رہا ہے کتنا عجیب قیاس ہے یہ. یعنی رسول پہ قیاس کر رہا ہے, اللہ پر قیاس کر رہا ہے کہ اللہ کے حکم کے معنی یہ ہے کہ ان کو بعد رسول بھی لا ولد رہنے دو, جھگڑا نہ ہو فساد نہ ہو. اور الفاظ جو استعمال کیے میں ان کو بتلا رہا تھا کہ یہ آپ کے مفسر نے کس ذہنیت کے ساتھ یہ لفظ استعمال کیا ہے کہ بیٹی کی ایک بیٹی فاطمہ, لفظ فاطمہ, فاطمہ کی آف اسپرنگ اولاد کی بے جا حمایت کر کے دو فرقے بنا ڈالے. یعنی فرقوں کا نام لکھا کہ یہ ایک فرقے کا نام یہ ہے ایک فرقے کا نام. یہاں تک تو وہاں گفتگو تھی اور اس کے بعد میں نے ان کے اسی بیان کی تجدید کی اسی کمنٹیٹر کے تین آیتوں کے ترجمے کے بعد کہ مجبوری کے عالم میں ان کو آئے تفسیر میں کیا کہنا پڑا. مجبوری کے عالم میں ان کو سورہ برات کی آیتوں کو لے جاتے ہوئے کیا کہنا پڑا. مجبوری کے عالم میں آل عمران کی آیت والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس کے لیے محمد علی کو کیا لکھنا پڑا. میں نے یہ گفتگو کی وہاں پھر کبھی چاہے کل رہا. اب یہ بحث اتنی سن لیجئے کہ ایک بیٹی کی اولاد کی بے جا حمایت کر کے فرقے بنا دیے. اب وہ حمایت بجا تھی یا بے جا تھی اس پہ تو گفتگو بعد میں ہوگی, مگر صرف اتنا پوچھنا ہے کہ یہ فرقے بعد کربلا بنے. یہ گفتگو وہاں نہیں ہوئی. یہ فرقے کب بنے, یہ تقسیم کب ہوئی. میری بحث تو مجھے کہیں اور لے جا رہی ہے. فرقوں کے نام بدلتے گئے, تقسیم تو بہت پرانی ہے.
نام بدلتے گئے ہر دور میں, جیسا دور آیا نام بدل گئے. تقسیم بڑی پرانی ہے, مزاحمتیں تیار ہوتی رہی اور ہدایتوں کا تعارف ہوتا رہا. لیکن یہ کہنا کہ بیٹی کی اولاد کی ناروا حمایت کر کے اسلام نے فرقے پیدا کر دیے اور نام لے کر یہ دو فرقے بنے, تو یہ باتیں کربلا بنے. بیٹا حمایت کب کی؟ پیدا ہوتے ہی کی یا بڑے ہونے کے بعد کی؟ بڑے ہونے کے بعد کی تو ظاہر ہے اس کے معنی یہ, اس سے پہلے اختلاف نہیں تھا, اس سے پہلے اختلاف نہیں تھا تو جمل کس بات کا نام ہے؟ سین کس منزل کا نام ہے؟ نہروان کس دور سے گزرنے کا نام ہے؟ آپ غور کر رہے ہیں؟ مگر بات اتنی ہوتی ہے کہ جب انسان میں آہستہ آہستہ مزاحمت بننے کی عادت ہو جائے تو علم سے انسان تاریکی میں آتا ہے. مزاحمت ظلمت ہے, مزاحمت اندھیرا ہے, اور ایسے موقع پر ایک تاریکی پیدا ہو جاتی ہے اور پردہ کھا جاتا ہے. قرآن کا ترجمہ ساری دنیا میں یہ ترجمہ پھیل رہا ہے اور اس پر دعویٰ یہ ہے کہ اس سے بہتر ترجمہ نہیں کیا گیا, اس سے بہتر تفسیر نہیں کی گئی. اس تفسیر کا یہ حال ہے, کبھی اللہ موقع دے اور تفسیر اگر صرف اسی کے لیے وقف کر دی جائے کہ اس کتاب کی خامیوں کو اگر بتلایا جائے کہ کہاں انہوں نے متضاد بیانی سے متضاد بیانی سے گفتگو کی, تو پتہ چلے گا کہ کتاب بذات ہے کوئی ذرہ برابر بھی اہمیت دینے کے قابل نہیں ہے. لیکن ایک طبقہ ہے جو دیوانگی کے ساتھ اس کا مطالعہ کر رہا ہے تو کرے مطالعہ اور دیکھے کہ یہ لکھا ہوا ہے تو ظاہر ہے کہ آپ سننے والوں نے سنا, اور اگر ان کو کتاب کو دوبارہ کھولنے کا موقع ملے تو وہ بڑے لطف اندوز ہوں گے اس جملے سے کہ ایک بیٹی کی اولاد نے تو یہ حشر کیا. اگر اتنوں کو اولاد ہوتی تو بھائی یہ جملہ قیاس میں اس وقت درست ہوتا جبکہ نبی کو اولاد ہوتی. آپ کا قیاس صحیح ہوتا اگر ہر بی بی صاحب اولاد ہوتی تو آپ کہتے کیا ہوتا؟ ارے وہ کہتے حکم یہ ہوا کہ تم نبی کے مرنے کے بعد کوئی نکاح نہ کرے, یہ محرمات عبادی میں سے ہیں تمہارے لیے, تم نکاح نہیں کر سکتے. تو اب اس کی دلیل یہ ہے کہ بعد میں اگر یہ صاحب اولاد ہوتے ہو, اگر آپ شرع کی علت یہ بتلا رہے ہیں جس کا آپ کو حکم نہیں ہے, کسی تشریح کی علت کو بیان کرنے کا قطعاً پیغمبر قاسم نے حکم نہیں دیا. آپ کا فرض بڑا مجتہد یہ نہیں کہہ سکتا ہے کہ جوئے کو اس لیے حرام کیا, شراب کو اس لیے حرام کیا, سود کو اس لیے حرام کیا, علت نہیں بتلا سکتے. جاؤ کر معصوم فرماتے ہیں جب تم سے کوئی پوچھے کہ ایسا کیوں ہوا تو یا تو ہم سے علت پوچھو کہ محافظ شرع علت بتلا ہے, یا بے اختیار کہہ دو جا کر ذالک یہی حکم آیا. تو یہی حکم آیا اور بس, اس کے علاوہ کچھ بھی کہنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ نہیں بتلا سکتے, اس کا منشا شاید یہ ہو. تو جب یہ نہیں بتلا سکتے ہیں, جب یہ نہیں بتلا سکتے ہیں, پھر وہ قوم کہ جس نے اپنے منہ پر دروازہ اشتہار بند کر لیا ہو, وہ قوم جس نے اپنے آپ دروازہ اشتہار بند کر لیا ہو, وہ قوم یہ کہیں کہ اگر اولاد ہوتی تو پھر کیا ہوتا؟ کیا ہوتا یہ تو آپ بہتر جانتے, کیا ہوتا؟ مگر نہیں ہوئی تھی تو بارہ سو برس اور تیرہ سو برس گزر جانے کے بعد وہ دو فرقے تو تھے ہی, ایک اور آیا. یہ کہاں سے آیا بھائی؟ پہلے اپنے بننے کو تو دیکھو.
پیشن کو تو دیکھو کہ اس تخلیق کی صورت کیا ہے، کہاں سے آیا؟ کسی بیوی نے بعد نبی تو نکاح نہیں کیا تھا؟ گفتگو کو سننے والے اس لیے معاف کریں کہ تفسیر میں بڑی سخت کلامی سے کام لیا گیا. یہ اس کا جواب، یہ اس کا جواب ہے کہ بیجا حمایت، یا وہ بیجا حمایت کو سمجھانے کے لیے تو کئی تقریریں چاہیے. کہ بیجا حمایت کس کو کہتے ہیں، بجا حمایت کس کو کہتے ہیں؟ بیجا حمایت کی اور فرقے بن گئے، اور کب بنے؟ کب بنے؟ بعد کربلا. اور ادھر کیا ہوا؟ ادھر جہاں رسول یہ کہتے تھے کہ تیری محبت ایمان، تیری دشمنی کفر و نفاق، آپ نے دیکھا. اور پھر دنیا کی نگاہیں تو اسی پہ لگی ہوئی تھی. حسن و حسین کا ذکر کیا ہے؟ جب گفتگو آئے گی کل رات ولادت حسن مصطفیٰ ہے، تفصیل سے گفتگو کریں گے. صرف اتنا کہ توجہ ہے تمام رسول کی تو وہاں تھی کہ جتنی مزاحمتیں تیار ہو سکتی ہیں اب ہو جائیں تاکہ علی کو پہچنواؤ، علی کو پہچنواؤ. سب بیٹھے ہوئے یہ مضمون بیان میں ہے. اور کل رات ولادت حسن مصطفیٰ ہے، تفصیل سے گفتگو کریں گے. صرف اتنا کہ توجہ ہے تمام رسول کی تو وہاں تھی کہ جتنی مزاحمتیں تیار ہو سکتی ہیں اب ہو جائیں تاکہ علی کو پہچنواؤ، علی کو پہچنواؤ. سب بیٹھے ہوئے تھے، یہ مضمون بیان میں ہے اور ائمہ کی زبان سے ہے. سب بیٹھے ہوئے تھے، نام تمام کے موجود ہیں، سب بیٹھے. وکل شیئن احصیناہ فی امام مبین. ایک نے کہا اللہ کے رسول یہ تورات ہے؟ اللہ کے رسول یہ زبور ہے؟ اللہ کے رسول یہ انجیل ہے؟ کہ صاحب نے کہا یہ قرآن ہے؟ کہ نہیں. فائدہ ہوا علی جبنے ابھی تعالیٰ ادھر سے علی آئے پڑھا یہ ہے ارشاد رسول ہے. تو کل شاہین آتا نہ ہو فی امام مبین، ہم نے تمام چیزوں کو احسا کر کے امام مبین میں رکھ دیا. جس میں تمام چیزوں کو احسا کر کے رکھ دیا جاتا ہے وہی کہے سلونی. رحمت دی ظاہر ہے کیا آج ذرا سا مجھے معاف کریں دو چار منٹ قبل از وقت، مگر افسوس یہ ہے کہ زمانے نے کچھ ایسی ایسی راہیں پیدا کی، ایسی ایسی راہیں پیدا کی کہ دل کو بڑا خلق ہوتا ہے، دل کو بڑا خلق ہوتا ہے. بیجا حمایت، بیجا حمایت کی اگر خدا کی قسم دنیا اس کو اپنی نادانی سے بیجا حمایت کہتے ہیں دنیا والے، تو اس بیجا حمایت پر ہم قیامت تک باقی. ہم پارٹی بدلتے نہیں ہیں، جماعت نہیں بدلتے. آج یہاں کل وہاں کل وہاں نہیں ہے، وہ ایک ہی کا در ہے اور ہم ہیں. اگر وہ بیجا حمایت ہے نگاہ نااہل میں،
تو اس بیجا حمایت پر ہم کو ناز ہے کہ ہم نے حق کی یوں پیروی کی کہ دنیا اس کو بیجا حمایت کہہ رہی اور بیجا حمایت نظر آئی کربلا کے بعد اور علی کی منزل کو دنیا نے نہیں دیکھا. میں کبھی کبھی غور کرتا ہوں, آپ سوچیں, آج رات آپ سوچیں, اور کل بڑا مبارک دن ہے, پرسوں مبارک دن ہے, کل پرسوں دو دن اور سوچیں اور ایک بات کا جواب دینے کی کوشش کریں. میں بھی سوچتا ہوں, حضب مبدور, حضب حوصلہ, ایک بات سمجھ میں نہیں آئی. میں نے آپ سے کبھی کہا تھا پٹیل پارک میں اور آج سے کہہ رہا ہوں کہ خدا کی قسم کیا منزلت ہے علی کی, کیا مقام ہے علی کا. نہیں, اب مجھے الفاظ نہیں ملتے. کیا روب ہے علی کا, کیا دبدبہ ہے علی کا, اور لفظ نہیں ملا. کیا جلال ہے علی کا, نہیں, اور کیا تصرف ہے علی کا. اب یہ تصرف پہ معلوم گیا, کیا تصرف ہے علی کا کہ جمل میں قتل کرے مسلمانوں کو, صفین میں قتل کرے مسلمانوں کو, نہروان میں قتل کرے مسلمانوں کو, پھر بھی علی سلام اللہ وجہ سیدی و مولایا و ربی, خداوندہ ہم کو کامل ایمان, ہمارے توفیقات ایمانی میں اضافہ تعظیم فرما. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان اللعین الرجیم. بسم اللہ الرحمن